फारूक हैदर साहब हमारे साथ मौजूद है। एक सवाल मैं उनसे कर लूँ ज़रा। बहुत शुक्रिया। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर राजा फ़ारूक हैदर साहब हमारे साथ मौजूद है। फ़ारूक हैदर साहब, आपके कीमती वक्त का बेहद शुक्रिया। फ़ारूक हैदर साहब, आज़ाद कश्मीर में मुज़फ़्फ़राबाद के हवाले से नवाज़ शरीफ साहब के नाम पर एक इंस्टीट्यूट का इफ्तिताह किया गया है। मैं जानना चाह रही हूँ कि इस इंस्टीट्यूट की क्या खुसूसियात हैं, इसके ऊपर कितनी लागत आई है और क्या क्या फंक्शंस हैं जो इसके ज़रिए किए जा रहे हैं। बाग का हेडक्वार्टर है। मियां नवाज शरीफ साहब तशरीफ लाए थे, बाग आए थे। उसको तो हमारी हुकूमत नहीं थी, मैं लीडर से पोजीशन था। तो मुश्ताक मिनाज साहब ने, जो हमारे वजीर हैं, उन्होंने अहले बाग की तरफ से मियां साहब से मुतालबा किया था। ठीक। उस हवाले से अब उसकी हम जो है वो तकमील कर रहे हैं। उसकी मियां साहब हमारे मोहसिन हैं, उन्होंने हमारा गवर्नमेंट का बजट बढ़ाया, हमारी आईनी इस्लाहत में हमारी मदद की। तो उनके नाम पर जो है ये अस्पताल का जो है हम उसको तामीर करना चाहते हैं, जिहाद का अस्पताल। अच्छा, ये यकीन तौर पे इस पे कोई शुबा नहीं है कि वो मोहसिन है। हारून साहब, आप भी मजीद को क्वेश्चन करना चाह रहे थे फ़ारूक हैदर साहब से। वो तो फ़ारूक हैदर साहब, देखिए गुजारिश ये है कि वो तो हुकूमत उन्होंने किया, बहुत अच्छा किया और ज़रूरत भी बहुत है, इसलिए कि भाई कश्मीर में कोई इतना बड़ा अदारा नहीं था। लेकिन लोग ये एक सवाल कर रहे हैं कि कश्मीर के लिए मियां नवाज शरीफ साहब की कौन सी कुर्बानी है। देखिए, उसका अली गिलानी के नाम पे होता, उसका नाम शोहदाए कश्मीर के नाम पे होता। चौधरी गुलाम अब्बास बहुत अजीज़ थे कायद आज़म को, आप जानते हैं, बड़ी कुर्बानी है। आप खुद उन लोगों में शामिल हैं जो वहाँ से माइग्रेट करके आए और सारी उम्र इस जद्दोजहद में शरीक रहे। ये नवाज शरीफ साहब के नाम पे क्यों रखा है आपने नाम? एक तो बड़े अरसे के बाद आपकी आवाज़ सुनी है। मैं आपको अस्सलाम वालेकुम कहता हूँ और अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह मियां ये जो आजमाइश है हम सब लोगों पर, पाकिस्तान पर, अहले इस्लाम पर, दुनिया में जहाँ पर भी कोरोना की, अल्लाह ताला से हमें निजात दे। अल्लाह ताला से हमें निजात दे। गुजारिश ये है कि मुज़फ़्फ़राबाद के मेडिकल कॉलेज जो है वो मीरवाज फारूक साहब के नाम पर है, मीरवाज साहब के भतीजे के नाम पर है। वो इसी तरह से कायदे मिलत के नाम पर भी यहाँ पर इदारे कायम हैं, इसमें अपने आज़ाद कश्मीर के अंदर। फिर मेजर अयूब साहब जो बानी थे तहरीक खत्म नबूवत की, जिन्होंने करारदाद पेश की थी, तो उनके नाम पर बाग में यूनिवर्सिटी जो है उसका नाम रखा गया। बात यह है कि जब 5 फरवरी को मियां नवाज शरीफ साहब तशरीफ लाए थे मुज़फ़्फ़राबाद, वो कभी आप बैठेंगे तो आपको बताऊंगा वो मुश्किलात क्या थी। जब उन्होंने जो तकरीर की थी, जरा फ़ारूक हैदर साहब हमारे देखने वालों के लिए भी थोड़ा सा इस चीज को बयान कीजिए। कहा था कि उन्होंने कहा था कि मेरी रगों में कश्मीरी खून दौड़ रहा है, और उन्होंने कश्मीरी मुजाहिदीन का नाम लिया था। मैं उनके साथ खड़ा हूँ। मियां साहब ने जब भी आए उन्होंने अपनी जो कश्मीर के साथ जो वाबस्तगी है उसका हमेशा उसका इज़हार किया। तो सरदार इब्राहिम साहब के नाम पर है, यहाँ पर उसमें है। इस तरह से जितने भी हमारे जो बुजुर्ग यहाँ से गुजरे सियासी क़यादत के, सबके नाम पर कोई ना कोई चीज़ जो है आज़ाद कश्मीर के अंदर जो मौजूद है। तो कल अगर इमरान साहब भी कोई अच्छा काम करें तो वो भी कर दें। इसकी बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म जो है ना, वो हमारे लिए बड़ा काबिल एहतराम होता है। अभी आपको मैं आप मुज़फ़्फ़राबाद आते जाते रहे, ये वाले से आके एक जगह है 1954 में मादर मिलत मोहतरमा फातिमा जिन्ना ने उस पुल का जो है वो इफ्तिताह किया था। अभी उसे मैं ले गया था इन अपने अफसर को कि उसको पुराना हो गया, अब उसकी जगह दूसरा बन गया, उसको ठीक कर, उसमें मादर मिलत की जो हम वो बनाना चाहते हैं। ये सवाल है हारून साहब, ये ऐसा क्यों है कि हम जहाँ पे मदद कर रहे हैं, ये तो बिल्कुल जख्मों पर नमक छिड़कने के मुतरद्दिफ है ना जी। यानी उन्होंने कहा, जिंदाल ने कहा कि काबुल तक रेलवे लाइन बिछा दें, वो आमादा हो गया। उन्होंने प्रपोजल बना के दी। मुझे खुद ख्वाजा साद रफीक ने कहा, जब वो रेलवे के मिनिस्टर थे, वो उन्होंने तो और बात कही, उनका इससे कोई ताल्लुक ख्वाजा साद रफीक का नहीं है, ना उन्हें ये मालूमात थी। उन्होंने कहा मुज़फ़्फ़राबाद तक बनाना चाहते थे, मैंने मुश्किल से रोका। यानी कौमी सरमाया इस बेदर्दी से, हॉस्पिटल बनाना बिल्कुल ठीक है, उन्होंने इनिशिएटिव लिया, ये भी ठीक है, काबिल तारीफ बात है। इसलिए कि कश्मीरियों के लिए जितना भी हम करें उतना कम है। हमारे भाई हैं, वहाँ वसाइल कम है, तख्ती भी ज़रूरी है हारून साहब। अच्छा, भाई शब्बीर शाह जेल में पड़े हुए हैं, यासीन मलिक जेल में पड़े हुए हैं, अब्दुल क़य्यूम साहब बार एसोसिएशन के मियाँ अब्दुल क़य्यूम जेल में पड़े हुए हैं, आसिया इंद्राबी जेल में पड़ी हुई हैं, 90 साल के अली गिलानी जो हैं वो घर में पड़े हुए हैं, उनसे किसी को मिलने नहीं दिया जाता, और 60 साल से वो मक्तल में खड़े हैं। और मैं अल्लाह को हाजिर नाज़र जान के कहता हूँ, मैं कोई मुबालगा नहीं कर रहा, नेल्सन मंडेला से ज़्यादा दुख उन्होंने सहा है। कोई आदमी 60 साल इस तरह खड़ा नहीं हुआ, वो किसी को याद नहीं है। देखिए, हज़ारों बच्चे उठा ले गए कश्मीर में से, बच्चियाँ भी हैं उनमें,
ہاسپٹل جا نہیں سکتے، سودا سلم خرید نہیں سکتے. پڑھائی 5 اگست کو نہیں بند ہوئی وہاں، اس سے پہلے ہی بند ہو چکی تھی. اس کو انڈین ٹیریٹری کا حصہ بنا دیا گیا ہے. اب ہمارے سامنے وہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تیسری دفعہ شفاعت فرمائیں گے نا روز قیامت، جب رسول اللہ شفاعت فرمائیں گے کہ میری امت کے لوگوں کو جہنم سے نکال لیا جائے جن کی خطائیں بہت، وہ تو انتہا درجے کی خطا ہوگی تو مسلمان کو سزا ہوگی، ورنہ تو جہنم کی سزا نہیں ہے مسلمان کے لیے. پھر فرمائیں گے دوسری دفعہ، پھر تیسری دفعہ جب فرمائیں گے تو اللہ کہے گا کہ ان کے اور جنت کے درمیان کتاب حائل ہے، قرآن مجید حائل ہے. یعنی قرآن کو مانا نہیں. قرآن کہتا ہے تمہیں کیا ہو گیا ہے، تم ان بچوں، کمزور عورتوں، بچوں اور مردوں کے لیے کیوں نہیں لڑتے ہو جو کمزور پاکت دبا لیے گئے ہیں، جو اللہ سے فریاد کرتے ہیں کہ ہمیں اس بستی سے نکال جس کے لوگ بڑے ظالم ہیں اور ہمارے لیے کوئی خاص مددگار مقرر فرما. وہ قرآن کہتا ہے ہم نے تمہاری جانیں اور تمہارے مال خرید لیے ہیں مومنوں کے. جہاد جو ہے وہ فرض ہے. 28 آیات ہیں قرآن مجید کی. 20 کا تعلق اپنی اصلاح نفس سے جس کو رسول اللہ نے جہاد اکبر کہا. 8 کا قتال سے ہے، یعنی یہ بھی جہاد ہے، یعنی معاشرے میں پاکیزگی کو فروغ دینا، اپنی خامیوں سے لڑنا. جنگ بعض اوقات آپ نہیں کر سکتے، جہاد ہم پہ فرض ہو چکا ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں. جہاد کا جواز یہ ہے کہ ظلم ہو رہا ہو، یہ قرآن کریم کہتا ہے. ٹھیک ہے بھائی، ہم سفارتی مہم نہیں چلا رہے، اس کے لیے نواز شریف ذمہ دار نہیں. ویسے تو نواز شریف صاحب بھی ایک لفظ نہیں کہتے، کئی رسمی بیان دیتے، شہباز شریف کلبھوشن یادیو کا نام نہیں لیا کبھی انہوں نے، کلبھوشن یادیو کا نام نہیں لیا. ٹھیک ہے، ہمارے بھائی فاروق حیدر جو مرضی کہیں، نام نہیں لیا اس کا. اچھا، کوئی حکومت سفارتی مہم نہیں چلا رہی، اور میرا گیس ورک یہ ہے، میرا اندازہ یہ ہے کہ امریکہ کے کہنے پہ نہیں چلا رہی. اس کو ناراض نہیں کرنا چاہیے. بھائی انڈیا کو اس کی زبان میں جواب ملنا چاہیے. دیا نا اب نیپال نے، نیپال نے دیکھیں نا، انہوں نے کہا نیا نقشہ جاری کر دیا، یہ ہمارا حصہ ہے. اس سے سکم اور بھوٹان پہ اس پہ اثر ہوگا، ہانگ کانگ کے واقعات کا اثر ہوگا، لداخ کا اثر ہوگا. آپ نے یہ یعنی کشمیر میں حالت یہ ہو گئی کہ کوئی بچی اور کوئی بچہ محفوظ نہیں ہے. 1 لاکھ آدمی تو شہید ہی کر دیے گئے، بزنس ختم ہو گیا، باغات اجڑ گئے، مارکیٹوں پہ گن پاؤڈر چھڑک کے آگ لگا دی گئی. کس دن کا انتظار؟ کیا خدا کو ہم جواب دیں گے جا کے؟ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جنگ کے لیے حالات سازگار نہیں تھے، یہ تو ماہرین کو فیصلہ کرنا ہوتا ہے. لیکن یہ کیا طرز عمل ہے جی کہ ہم دنیا کو یہ دیکھیے، ہم دنیا میں ایک طوفان کھڑا کر سکتے ہیں. یہ پیلٹ گنوں کے ساتھ چہرے چھلنی کر دیے گئے چھوٹے چھوٹے بچے، بینائی سے محروم ہو گئے. 33% ہیں ہندو. اب انہوں نے 7 لاکھ آدمیوں کو شہریت دے دی ہے. ڈومیسائل قانون انہوں نے اسی لیے بدلا ہے. اور اس 33% کو وہ 60% پہ لے جاتے ہیں، فوج کے ذریعے وہ زمینیں خرید رہے ہیں مقبوضہ کشمیر میں. اب ایک آدمی کی زمین وہی جو یہودیوں نے فلسطین میں کیا تھا. بھئی ایک آدمی کی زمین کی قیمت 1 کروڑ روپے، اس کو ٹمپٹیشن ہوتی 2 کروڑ روپے دیتے ہیں، وہ ذاتی فائدہ سوچ کے دے. انسان کمزور بھی ہوتے ہیں. بھائی ہم طوفان کیوں نہیں کھڑا کرتے دنیا میں؟ مٹ جائے گی مخلوق تو انصاف کرو گے. بریک کی طرف بڑھتی ہوں میں ہارون صاحب، ایک بریک کی طرف چلتے ہیں. جب بریک سے واپس آئیں گے یہیں سے گفتگو آگے بڑھے گی کہ بھارت کو ایک طرف تو چائنا سے منہ کی کھانا پڑ رہی ہے، مگر نیپال بھی پیچھے نہیں ہٹا، بھارت کو اس محاذ پر بھی ناکامی. ایک چھوٹی سی بریک سے واپس آ کے اس پہ تفصیل سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ ہارون صاحب، کشمیر کے حوالے سے ہماری گفتگو چل رہی ہے. نہیں بس وہ اس پہ مجھے آخری فقرہ یہی کہنا ہے، کل خدا کے بارگاہ میں ہم پیش ہوں گے اور ہمارے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. اور یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ ظلم کو اس طرح سہتے چلے جائیں اور خدا کی رحمت آپ پہ نازل ہو. جب جان کی بڑی حرمت ہے اسلام میں اور ہم تمام مسلمان اس سے بخوبی واقف ہے، تو پھر ہم کیوں خودکشی پر تلے ہوئے ہیں؟ بار بار SOPs پہ عمل کا کہا جا رہا ہے. کورونا کے حوالے سے اسد عمر صاحب نے بڑے خطرناک فکر اس لیے ہم تلے ہوئے ہیں کہ ہم جہالت میں مبتلا ہیں. عرب کہتے ہیں العوام کالانام، لوگ ریوڑ کی طرح ہوتے ہیں. رسول اللہ نے فرمایا تھا لوگ کیا ہیں، رسول اللہ سے منسوب ہے، لوگ کیا ہیں اونٹوں جیسے، 100 میں سے 1 بھی سواری کے قابل نہیں. لیکن جب تربیت کر دی جاتی ہے تو وہ عرب جو تھے ساری دنیا پہ انہوں نے حکومت کی 500-600 برس تک. اور کیسا کیسا آدمی ان میں اٹھا، تاریخ جس کی کوئی نظیر پیش نہیں کرتی. رسول اللہ کے ساتھیوں کی تو بات ہی الگ ہے، ان کے بعد بھی ایسے لوگ آئے.
بات یہ ہے انہوں نے تو کہا ہے نا کہ 10-12 لاکھ کہا اپنا 10 سے 12 لاکھ صرف ایک مہینے میں. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ ان کی پروجیکشن جو سیمینار ہوا ہے کراچی میں آغا خان یونیورسٹی میں وہ بہت زیادہ ہے اس سے. اور امپیریل کالج لندن کی آج جو پروجیکشن ہے اس میں کہا گیا 22 لاکھ اموات ہو سکتی ہیں. 22 لاکھ اموات ہو سکتی ہیں. دیکھیے ہمارا کام ڈرانا، خوف زدہ کرنا، پینک کرنا نہیں ہے، سمجھانا ہے، سکھانا ہے. ٹرین آ رہی ہے، ایک بارات اس پہ چلی جاتی ہے ڈھول تب تاشے بجاتے ہوئے، تو بھائی وہ اگر اس کی زد میں آئے گی تو وہ بارات والے قصوروار یا کوئی کبڈی کھیل رہے ہیں یا ویسے ہی لوگوں کا ایک مجمع لگا ہوا ہے. بس کرونا تو ایک بیماری ہے ہی نہیں اگر ہم اس احتیاط پرہیز روا رکھیں. اگر ہم پرہیز کریں احتیاط، اور سب جانتے ہیں پرہیز کیا ہے. میاں صاحب جو گورنر تھے پنجاب کے، کیا نام، میاں صاحب. ہاں جی، آپ گورنر پنجاب صاحب کی بات کریں؟ حماد کے والد صاحب میاں اظہر صاحب 80 سال سے زیادہ عمر ہے. کہنے لگے کچھ نکاہت تو ہو گئی ہے لیکن احتیاط کر رہا ہوں. میں نے پوچھا پی رہے ہیں دودھ میں ہلدی ڈال کے، ادرک وہ ڈال کے اور شہد اور یہ؟ کہنے لگے سب کر رہا ہوں. کچھ وزن گر گیا کچھ، لیکن طبیعت سنبھل رہی ہے. یعنی دیکھیے نا 1% اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک دفعہ پوری آبادی تو اس کی زد میں ہے نا.